जम्मू कश्मीर में 10 साल के बाद असम्बली के इंतखाबात होने जा रहे हैं। वाज़ेह रहे कि आखिरी मरतबा साल 2014 में जम्मू कश्मीर में असम्बली के इंतखाबात हुए थे और उस वक़्त PDP और BJP ने एक मखलूत हुकूमत यानी कोएलिशन गवर्नमेंट बनाई थी, लेकिन 2018 में BJP ने PDP से अपना सपोर्ट वापस लिया था और यूँ 2018 के बाद जम्मू कश्मीर में कोई अवामी या पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं है। साल 2019 में BJP की मरकज़ी सरकार ने जम्मू कश्मीर से न सिर्फ आर्टिकल 370-35A को ख़त्म किया बल्कि जम्मू कश्मीर को 2 अलग अलग यूनियन टेरिटरीज़ में तकसीम भी किया और 2019 के बाद जम्मू कश्मीर में कई सारे क़वानीन तब्दील भी किए गए, जबकि कई सारे सेंट्रल लॉज यहाँ पे इम्प्लीमेंट भी हुए। नाज़रीन, 2014 के बाद चूँकि करीबन 10 साल के बाद अब जम्मू कश्मीर में असम्बली के इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसकी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने नोटिफिकेशन भी जारी की है और इस हवाले से कई सियासी जमातों ने अपना मैनिफेस्टो भी जारी किया है, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने इतिहाद का ऐलान भी किया है और दोनों जमातें 90 सीट्स पर इतिहाद के तौर पर इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। आज हम बात करते हैं यहाँ की जनरल पब्लिक से, यानी आवाम से बात करते हैं और उनसे तासुरात जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में होने वाले असम्बली इंतखाबात को वो किस नुक्ता नज़र या किस तनाजुर में देखते हैं और साथ साथ होने वाला ये नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का इतिहाद उनके लिए क्या माने रखता है। ये बड़ी खुशी की बात है कि इलेक्शन हो रहा है, क्योंकि लोग बहुत परेशान थे कि जो LG है वहाँ तक पहुँच नहीं है लोगों की, इसलिए लोग परेशान थे, इसलिए इलेक्शन होना चाहिए। इलेक्शन हो अब स्टार्ट होने वाला है, हो गया, समझो हो गया, अब निकल जाएंगे ये। दूसरी बात जो आपने कही, नेशनल कॉन्फ्रेंस PDP और कांग्रेस ये आपस में ऐलान नहीं करेंगे, क्योंकि जब पार्लियामेंट इलेक्शन था तब फारूक अब्दुल्ला ने कहा था उमर को, महबूबा को हम इस्लामाबाद सीट दे देंगे साउथ कश्मीर की, आप श्रीनगर और नॉर्थ कश्मीर ले लेंगे। उन्होंने नहीं माना, उमर ने नहीं माना ये बात। ये नहीं हो, ये अलग अलग लड़ेंगे और जब ये लड़ेंगे, जब इनके पास सीटें होंगे फिर ये इकट्ठे हो जाएंगे। अभी इलेक्शन में कभी नहीं इकट्ठे हो जाएंगे। ये बात मेरी नोट करके, क्योंकि मुझे 40 साल हुए इस जॉब में, मुझे पता है क्या गेम खेल रहे हैं ये नहीं हो सकता है। अभी देखो ये अल्ताफ़ बुखारी है, ये तो ख़त्म होगी इसकी पार्टी। ये सजा लोन है, उसकी पार्टी कहाँ है, कहाँ पार्लियामेंट में कहाँ थी, इनकी पार्टी पार्लियामेंट कहाँ थी, नथिंग। इलेक्शन तो बहुत अच्छी बात है, इलेक्शन हो गया क्योंकि लोग इसमें बहुत खुश है। इलेक्शन 10 साल के बाद जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात हो रहे हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने इतिहाद का ऐलान किया है, लेकिन आम लोग इंतखाबात को किस तरह से देखते हैं, हमारे साथ कुछ लोग हैं। जनाब, सबसे पहले हम आपका नाम जानना चाहेंगे और साथ साथ आपसे जानना चाहेंगे कि इस इलेक्शन को आप कैसे देखते हैं। मेरा नाम है गुलाम रसूल। इस इलेक्शन को मैं बहुत अच्छी, नहायत ही अच्छी खुश असलूबी समझता हूँ, क्योंकि कश्मीर J&K में आज तक 10 साल से गवर्नर रोल था या कोई भी रूल था, लेकिन अब अगर जब हमें अपनी हुकूमत आएगी, अपनी गवर्नमेंट आएगी, तो वी कैन अस मिल तम सत वारिया फ़ायदे। यह अंग्रेजी चलान, अस मिल तम सत वारिया फ़ायदे। तुहद वनुन मतलब युस यह गवर्नमेंट बन अम सत मिल अस फ़ायदे, मगर युस रात इतिहादुक ऐलान कोर कांग्रेसन तो नेशनल कॉन्फ्रेंसन, अत कित पट छु तुम बहसियत अख आम कोशुर तो अख वोटर वुछान। बहुस दपान कि फारूक अब्दुल्ला ने जुन प्राइम मिनिस्टर सह सठा सियासतदान लीडर, सह वर्ल्ड फेमस लीडर, तमिस तो आ बासान कि नसा ये रोज लुकन हज राय अस कुन तरीक तो BJP यस मज डिफीट दिन तरह फिक्र, तो इसलिए तमो कोर इतफाक ताकि तम हेकन पगह यह गवर्नमेंट फ्रेम कर विद वारिया अक्सरियत सत, तो दे कैन सर्व द पीपल, तम हेकन लुकन खदमत कर। यस गुस ना फायदे नेचुरली। यह अस बुजुर्ग अख हजरत, अस वेचो तुह निश जानन कि 10 वुहर जम्मू कश्मीर मज असम्बली इलेक्शन गसन वाल, अख वोटर आसन कन या अख येतुक आम शहरी आसन कन कित पट छु तुम अथ इलेक्शनस वुछान। इलेक्शन गोस गसन, मगर कह फायदा तम सत गस नंबर पर अगर इलेक्शन सपोर्ट दिमो, बेरोजगारी पीकस पे, मतलब बेरोजगारी बे सोन कारोबार वनस जबरदस्त मुतासर, मतलब हर कह कारोबार मतलब ठप करान ड्राई फ्रूट सर, मतलब जमीन आव सोन ड्राई फ्रूट वाल, मतलब वनस
زبردست مطلب بے بس گٔمٕژ مطلب اَسہِ أمِس چھُنہٕ کانٛہہ آوازٕے چھِنہٕ واتان کُنہِ اَندَس مطلب أسۍ چھُنہٕ سٲنِس محلَس منٛز کِہیٖنۍ یِوان وٕنکٮ۪نَس مطلب اَسہِ گوٚژھ کانٛہہ مقصد نیرُن اگر أسۍ اِلیکشنَس سپوٹ دِمو. تۄہہِ چھا باسان ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ پَنٕنۍ اکھ عوٲمی حکوٗمت بَنہِ 4 اکتوبر پتہٕ کانٛہہ اُمید چھا کہِ یِم تۄہہِ مسٲیِل ؤنِو یِم چھُ حل گژھنٕکۍ چانسز؟ مطلب اُمید چھِنہٕ اَسہِ چھِ اُمیدٕے تھاوٕنۍ بیٚیہِ کیٛاہ گوٚو اُمید چھِ اِنسانَس چھِ ہمیشہِ کے لیے تھاوٕنۍ رٕژ اُمید مطلب کُنہِ تہِ مُصیٖبت پَتہٕ چھِ تھاوٕنۍ اُمید مطلب اَسہِ گوٚژھ کینٛہہ خٲر واتُن أسۍ ہٮ۪کو اُمید تھٲوِتھ مگر اِنشاء اللہ واتہِ اُمید چھِ رٕژ تھاوٕنۍ مطلب سُہ آیہِ اگر أسۍ سپوٹ دِمو مگر اَسہِ گوٚو پَتہٕ گژھن سٲنۍ مسٲیِل سٲنۍ کَتھ گٔژھ کُنہِ اَندٕ واتٕنۍ گۄڈٕ بے روزگٲری چھِ مطلب یہِ یِمے چھِ سون کاروبار چھُ وٕنکٮ۪نَس ٹھپ زبردست مُتٲثر وٕنکٮ۪نَس سون کاروبار اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ سہارٕ وٕنکٮ۪نَس. میرے ساتھ ایک نوجوان ہے ان سے بھی بات کریں گے. پہلے میں آپ کا نام جاننا چاہوں گا اور ساتھ ساتھ آپ سے جاننا چاہوں گا جو اسمبلی کے انتخابات جموں کشمیر میں 10 سال کے بعد ہو رہے ہیں تو آپ کیسے دیکھتے ہیں ایز اے کشمیری یوتھ؟ دیکھیے میرا نام آصف ہے میں بارہمولہ سے تعلق رکھتا ہوں. پہلے ہم شکر گزار ہیں الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جنہوں نے جو اسمبلی الیکشن کے حوالے سے جو ڈیٹ ہے وہ یہاں پر دی ہے. ہم بہت شکر گزار کیونکہ 10 سال کے بعد آج یہاں پر اسمبلی انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو اس سے بڑی خوشی کیا بات ہو سکتی ہے ہمارے لیے کیونکہ لوگ آج جو اپنا ووٹ ہے وہ اپنے لیڈر کو دیں گے جس کو وہ چاہتے ہیں. جو بھی ان کے مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے کیونکہ یہ بیوٹی ہے ڈیموکریسی کی جو ووٹنگ رائٹ ہے ہمارا. یہ بہت خوشی کی بات ہے. اٹ واز لانگ پینڈنگ ایشو فرام دا سائڈ آف گورنمنٹ. 10 سال سے ہمارے پاس پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں ہے. پولیٹیکل گورنمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے لگتا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. تو اگر لوکل ریپرزینٹیو ہمارے آتے ہیں تو مطلب جو اوبیسلی جو ان کا اپنا جو لوکل ایریا ہے جہاں سے وہ ایم ایل اے بن کے آتے ہیں ان لوگوں کی ایک آش رہتی ہے کہ ہم اپنے ایم ایل اے کے پاس جائیں اور اسے اپنے علاقے میں جو ان کو کام چاہیے جو ان کو پریشانی ہے تو اس کو بتائے. تو اوبیسلی 10 سال بعد ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں جموں کشمیر کو 10 سال جو ہے باہر رکھا گیا. ایک پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں تھی ہمارے پاس. اوبیسلی یہ بہت اچھا سٹیپ ہے اینڈ وی ویلکم اٹ کہ الیکشنز ہونے بھی ویسے بھی ہونے چاہیے لیکن یہاں پہ 10 سال بعد ہو رہے تو اوبیسلی لوگوں میں ایکسائٹمنٹ ہے. یعنی لوگ کہ آپ اس کو خوش آئند کہتے ہیں اور خوش آمدید بھی کرتے ہیں. آپ سے جاننا چاہیں گے جو اعلان کیا ہے نیشنل کانفرنس اور کانگریس نے اتحاد کا تو ہاؤ ڈو یو سی دس اتحاد یا الائنس؟ یہ 32 سال اسی الائنس کی وجہ سے ہمارے اوپر بیتے. جو ہم لوگوں کو پتہ ہے ہم چھوٹے بچے تھے جب سے سنتے آ رہے ہیں کہ الیکشن میں ریگنگ ہو گئی. اس ٹائم کانگریس جو سینٹر میں تھی اور یہاں نیشنل کانفرنس جتایا گیا اس کی وجہ سے 32 سال ہم لوگوں نے یہاں سہا ہے. تو اوبیسلی آج اسی چیپٹر کو پھر سے ری چیپٹر کیا جا رہا ہے. ایک پرانی جو شراب کو نئی بوتل میں لا رہے ہیں. تو مجھے یہ دیکھنا ہے کہ یہ سب لوگ ہماری جو ہے 370 کی ایڈوکیسی کرتے ہیں 35 کی تو کیا کانگریس ان کے الائنس میں 370 اور 35 کو رکھے گی. یہ سب سے بڑا سوال ہے ایز اے لوکل میرے لیے کہ یہ لوگ واقعی میں آج اچھی بات ہے الائنس کرے لیکن کیا کانگریس اس بات کو لے کے ان سے اعتماد رکھے گی کہ الائنس میں 370 اور 35A موجود رہے گا. بات کرتے ہیں مسلسل ہم عام لوگوں کے ساتھ. ایک اور بزرگ ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. حضرت گۄڈٕ ویژھو أسۍ تُہُنٛد ناو بوزُن. مےٚ حظ ناو غلام محمد. کتہِ حظ چھُ روزان؟ أسۍ حظ روزان یپٲرۍ سوناواری سایڈ. اچھا حٲجن سوناواری. اَسہِ ؤنۍتو 10 وُہٕرۍ چھِ جموں کشمیٖرس منٛز اسمبلی الیکشن گژھن وٲلۍ. ڈیٹ تہِ چھُ اعلان کرنہٕ آمُت. باسہِ تہِ اکھ کٲشُر یا اکھ ووٹر تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ چھُو اتھ اسمبلی الیکشنس وٕچھان؟ ایلیکشن گژھنہٕ سۭتۍ یی اَسہِ فٲیدٕ ییٖژاہ زِ اَسہِ بَنہِ عوٲمی حکوٗمت ییٚتہِ. تَتھ منٛز چھِ چانسِز لُکن واتان کینٛہہ سہوٗلیات. باقٕے وٕنکٮ۪س سٲلِم ییٚتہِ آرمی تحت وٕنکٮ۪س چلان آرمی روٗلٕز. وٕنکٮ۪س گورنر روٗل. ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ سٹیٹ گورمنٹ بَنہِ تَمہِ ساتہٕ ہیٚکہِ سٹیٹ روٗل ہیٚکہِ لٔگِتھ. یعنی کہ تُہنٛدِ وننُک مطلب چھُ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ووٹ ترٛاوو اکھ MLA آسہِ ییٚتہِ پنُن مِنسٹر آسہِ ییٚتہِ سہوٗلیت واتہِ. سہوٗلیت واتہِ سہوٗلیت. مےٚ ؤنۍتو راتھ کوٚر نیشنل کانفرنسن اعلان أسۍ حظ کرو گٹھ جوڑ کانگریسس سۭتۍ. تۄہہِ کیٛاہ باسان سُہ گٹھ جوڑُک اعلان؟ ایسا ہوتا رہتا ہے یہاں کشمیر میں. ہاں ایسا ہوتا رہتا ہے.